پر بڑا یار لہذا اگر چھو آت بنی آدس پر لما قدر موجود صاحب کو تاکھیری فلان صاحب بشیر صاحب کو تاکھیری فلان تیچو تاکھیری یا چھو خیر جی تیل پیئی سے مانون علامہ ادھر تائی بیاد سے یوری فاتوا جن تیل چیز امائی مالک سے یوری فاتوا جن تیل کو تاکھیر صبح جاؤ خیر جی امائی نامدی کے حملہ سے مانون آج چھو پانن پان سال کی بینت گوڑا تیم سوچ کرا پانن پان منصوب انہوں نے غلط کے ساتھ چاہی کمپرومانیز نہیں